सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, ट्रंप की तरफ से एक बयान जारी किया गया है व्हाइट हाउस से कि ये जितने जंग के अखराजात हैं वो अरब ममालिक देंगे। अब बंदा पूछे कि जंग आपने अरब ममालिक से पूछ के शुरू की थी। और भी की चीजें आज के प्रोग्राम में शामिल करेंगे। अब्दुल कयूम साहब हमारे साथ हैं। सर ये बताइए कि अरब क्यों खर्चा देगी? गुंडागर्दी का मतलब क्या होता है? वो बरतानिया के कल फिर परसों एक ही इज ट्राइंग टू बिकम इंटरनेशनल गैंगस्टर, उसने ये अल्फाज इस्तेमाल किया दोबारा कि वो कोशिश कर रहे हैं दुनिया का सबसे बड़ा गुंडा बने। अभी देखिए जंग जो जैसे आपने कहा, जंग तो इसने और इसराइल ने मिलकर वो बातचीत कर रहे थे। बार बार वजीर खारजा ईरान की ये कह रहे हैं कि हम तो सोच भी नहीं सकते थे कि ये अचानक हमारे पर हमला कर देंगे। और बातचीत चल रही थी, बातचीत में नेगेटिव पॉजिटिव ऊपर नीचे बातें होती हैं, तो वो एक कंटेक्ट होता है। उन्होंने क्या बार बार अटैक किया। अभी अरब जो है इनका कसूर है ना, साहब कसूर इनका ये है कि इन्होंने इनको रखा हुआ क्यों था वहां पे? अपने घर के अंदर पूरे देश दिए हुए थे, उनको तनख्वाह खाना पीना रहना अरब दे रहे थे, जबकि आज तक अरबों को तो एक पैसे का फायदा नहीं हुआ। इसराइल मारता जा रहा है, वहां पे गजा में मुसलमानों को भी मारा है ना, तो ये तो अरब बोल नहीं रहे थे। अभी ट्रंप ने जैसे वो कहता था नेटो वाले पैसे दें, सारे नेटो वाले पैसे नहीं देते, अमेरिका लड़ता है बाहर, जब भी जंग होती है तो अमेरिका पैसा देता है, नेटो नहीं देते, पैसे निकालो। आपको याद होगा जर्मनी ये वो सबको फिर दबाया था, पैसे निकालो। अभी अरबों से भी वो बोलेगा पैसे निकालो, तो अरबों को देना पड़ेगा। मोबाइल साहब ये आप याद रखें, अरबों को भी पैसा देना ही पड़ेगा, क्योंकि ट्रंप जो है उससे पहले भी जो बादशाह है सऊदी अरब का, किस तरह उसकी बेइज्जती की है, एक स्वीपर की तरह उसकी बेइज्जती की है कि तुम घटिया आदमी है, मैं वो क्या बोलता है किस माई फला फला। तो उसको पहले भी बोला था तुम हमारी मदद के बगैर एक हफ्ता तुम्हारी ये बादशाह जो जैली बादशाह है तुम्हारी एक हफ्ता नहीं कर सकती, हम तुम्हारी सपोर्ट कर रहे हैं। लाइक वाइज जितने अरब के मुल्क है ये बादशाह जो जैली बने हुए हैं, बहरेन का फला फला फला, ये बादशाह के दर से थे। तो वो कहते हैं हमारी वजह से तुम इधर यशे कर रहे हो, खा पी रहे हो, सोने हीरे जवाहरात। तो अभी जो ट्रंप ने धमकी मारी है, ये पैसा निकालेंगे। मोबाइल साहब याद रखें, ये अरबों को देना ही पड़ेगा। 11 का वो वाक़या हुआ था, जब वहां गिराए गए थे, वहां अटैक हुआ था सितंबर 11 वाला, तो बगैर पूछे बगैर मांगे इस सऊदी अरब ने $1 बिलियन अमेरिका में दिए थे पहले दिन ही। वहां पे उनको ट्रस्ट कर, इसका मतलब अमेरिका को पालने में अरब ममालिक का बड़ा हाथ है। बिल्कुल सही, ये सब कुछ इन्होंने अभी भी आप कहें कि कल अखबार में आया था कि ये जितने अरब हैं जिनको मार पड़ रही है अभी, वो कहते हैं तुम किसी न किसी तरीके से हमारी जारी रखो और ईरान को एक दफा हरवा दो। आप बोले कुवैत जहाँ शीए रहते हैं, इराक जहाँ शीए रहते हैं, और फिर भी और ये बहरैन शीए रहते हैं 70%, तो उनको अमेरिका को कह रहे हैं तुम खत्म न करो जान, इनको मारो, ईरानियों को मारो, खूब मारो। अंदर से देखो क्या है, ऊपर से देखो क्या है, मुस्लिम इस्लामी रिपब्लिक फ्रा फ्रा फ्रा, ये सब फ्रॉड है। लाइक वाइज पाकिस्तानी फ्रॉड, इस्लामी रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान। आप देखें कि एक बहुत ही टॉप एनालिस्ट, जो दुनिया का टॉप एनालिस्ट है अमेरिकन, उसने बोला कि मुसलमानों में जंग सिर्फ शीए लड़ सकते हैं, बाकी सुन्नी मुसलमान फला मुसलमान हे मुसलमान। उसने बोला अगर जंग लड़नी है तो शीए लड़ सकते हैं, और शियों ने करके दिखाया। आज भी, उससे पहले भी ईरान के वज़ीर खारजा बोला हम थे जिसने रोमन बादशाह को शिकस्त दी थी, ये ईरानी थे, उस वक्त शिये थे कौन थे, लेकिन हमने शिकस्त दी थी। आज भी अच्छा एक और भी चीज है सर, एक और भी चीज है ना, हिकमत अमली भी बड़ी अहम चीज होती जंग में। ठीक है आपके पास दुनिया के जदीद तरीन हथियार है अमेरिका इसराइल के पास, मगर जिस हिकमत अमली के साथ ईरान मुकाबला कर रहा है, एक रिपोर्ट जारी की गई है जी, उसके पास अभी 30 से 40 हजार ड्रोन पड़े हुए हैं, और अमेरिका कहता है जनाब ये तो बड़ा लंबा चौड़ा खाता खुल गया, और अभी 2-3 हजार 4 हजार ड्रोन चलाए हैं, तो हर चीज ये तो तबाह कर देगा। क्या कहते हैं इसके बारे में? अब अमेरिका भागना चाहता है जंग से? बिल्कुल, आप देखें कि अमेरिका की वो दो मुफे पकड़ी हुई ईरान ने,
ابھی اس کو بھرنے نہیں دے رہا. ایران کہتا ہے کہ ہم جنگ لڑیں گے, ہم تمہاری ساتھ بات کرنے نہیں چاہتے. جس بندے نے اچانک حملہ کر کے ہمارے لیڈر مار دیے, جنرل مار دیے, سرسان مار دیے, پتہ نہیں کیا کیا مارا تم نے, ہماری بچیوں کو مارا, ہمارے لوگوں کو مارا, ہماری پراپرٹی تباہ کی ہے. پہلی بات ہے $1 ٹریلین سے پہلے تم دونوں اس کا معاوضہ. پھر اس کے بعد جنگ ہم نہیں بند کریں گے, جنگ بند کریں گے یہ پورا جو اسٹیٹ آف ارموز ہے یہ ایران کا ہے, اس کے اوپر تمہیں ہمارے رائٹس. اچھا صاحب, اس سے کہتے روس, جی روس کو بھی دھمکیاں دی جا رہی ہیں نا, چائنا کو بھی دھمکیاں دی جا رہی ہیں, اس کو پتا چل چکا ہے کہ یہ سب لوگ اکٹھے ہو چکے ہیں. صاحب آپ دیکھیں کہ یہ جو پریزیڈنٹ ہے نا, اس کو پورا امریکہ ملین لوگ باہر نکلے, انہوں نے ان کی ڈیمانڈ کیا ہے ریزائن کرو, اس کو جیل میں دو, اس کو جیل میں بھیجو. اس نے ہمارے امریکہ کا ستیہ ناش کر دیا. ابھی یہ بندہ جو ہے یہ اتنے اندر گھیرے میں ہے کہ ابھی آج اس کا جو بیان ہے آپ نے پڑھا ہوگا, اس نے لکھا کہ یہ جو اسٹیٹ آف ارموز کو بھول جاؤ, اس کو ہم چھوڑ دیتے ہیں, ہم نے ان کے میزائل اور ڈرونز کو تباہ کرنا ہے. ابھی دیکھیں کتنی پھر گیا اسٹیٹ آف ارموز ایران کا, ایران کو دے دو. نمبر 2, ہم اب زمینی فوج کیوں بھیجے وہاں پہ, ہمارا کوئی تعلق نہیں, ہم کیوں بھیجے وہاں پہ, کیونکہ اس کو اتنا پریشر جنرل ایڈمرل نے دیا کہ تم پاگل ہو اپنی فوج بنوانے کے لیے وہاں پہ, وہ تو تمہیں ایک دن میں مار دیں گے ایرانی. ہم سامنے بیٹھے ہیں, ان کا ایریا ہے, جزیرے ان کے, تو تم اپنی فوج بنوانے کے لیے وہاں جاؤ گے. لازمی بات ہے رشیا میں چائنیز اور نارتھ کوریا بیچ میں پوری اس کو سپورٹ دے رہے ہیں. اچھا جی, چچینین نے فوج بھیجنے کا اعلان کر دیا. چچینین آپ کو پتا ہے وہ جو روس کی جنگ جب یوکرائن سے ہوئی تھی تو وہاں بھی آئے تھے لڑنے کے لیے, انہوں نے بھی اعلان کیا کہ ایران میں ہماری فوج جا رہی ہے. یہ آپ حیران ہو گئے, وہ کہتے دی بچرز, دی بچر, ان کا نام ہے دی بچرز. یہ آپ کو جیسے آپ نے کہا یہ یوکرین میں چونکہ یہ چچنیا جو ہے رشین ٹیریٹری ہے اندر ہے, اور اس کی جو فوج ہے مسلمان ہیں سارے, اور وہ بڑے بچرز ہیں, بچرز ان کا نام ہے. وہ کہتے ہیں انفینٹری کے طور پر ہم لڑتے ہیں, کوئی چھوڑے دے رہے. آپ بتائیں یوکرین کا انہوں نے ایک بندہ پکڑ کے مارا تھا وہاں پہ, ختم کر دیے تھے, کچھ چھوڑا ہی نہیں تھا. ابھی وہ کہتے ہیں کہ اگر انہوں نے زمینی فوج بھیجی امریکہ یا اسرائیل نے, پہلی بات ہے کہ امریکہ نے ایک سیگمنٹ بولا کہ تم کتنے پاگل ہو, تم اسرائیل کو بولو اپنی زمینی فوج بھیجے نا ایران میں, تم عرب کو بھیجو نا, سعودی عرب جس کو تم دنیا کا سب سے زیادہ اسلحہ سعودی عرب نے خریدا ہے اس سے $1 ٹریلین کا, تو اس کی فوج بھیجو نا وہاں پہ ایران سے لڑنے کے لیے. یو اے ای اور یہ قطر پتروں کی فوج بھیجنا, تو اپنی فوج کو بنوانے کے لیے بھیجو, یہ تمہارے کیس ہی نہیں ہے, یہ تمہاری انٹرسٹ میں نہیں ہے. تو اس میں کیا ہے ابھی جیسے انہوں نے پھر اس کے جواب میں بولا, چچنین جو وہ جو مسلمان ہے داڑھی والے, انہوں نے بولا کہ اگر ان کی فوج پیدل فوج آئی, گراؤنڈ فورسز یا انفینٹری, پھر ہم جائیں گے اسلامک ریپبلک آف ایران کی مدد کرنے کے لیے, اور ہمارا نام ہے دی بچرز. ہم ایک ایک پکڑ کے صرف گردن کاٹیں گے, ہمارا اور کوئی کام نہیں ہوگا وہاں پہ. تو یہ ٹرمپ کی ساری ناکامیاں ہیں اکثر, یہ دنیا ساری جو باتیں. اور پھر آپ دیکھیں پاکستان کے گنڈے گینگسٹر, اگر ٹرمپ جیسے بندے کو انگلینڈ کے پارلیمنٹرین کہتے ہیں کہ انٹرنیشنل گینگسٹر, تو پاکستان کے گینگسٹر جو ہیں جنہوں نے پاکستان کو لوٹ لیا, کھا گئے, چور ڈاکو لوٹ لٹا کے اپنے کیس معاف کروا کے وہاں پارلیمنٹ ہو, جناب صدر وزیر اعظم لوٹ مار کر رہے ہیں, تو ان گینگسٹروں کو کون پکڑے گا؟ آپ زندہ قوم ہے, زندہ قوم ہے مبارک صاحب, ایک زندہ قوم ہے. امریکہ کی قوم نکلی ہے کہ نہیں نکلی؟ بات کس طرح نکلی ہے؟ ریڈ کرو, پکڑو اس کو, اریسٹ کرو. ایک بندے نے بولا اس کو اریسٹ کرو, اس کو جیل میں کرو, اور کئی لوگوں نے بولا اس کو پھانسی دو. تو مبارک صاحب یہ ہوتی ہے زندہ قوموں کی نشانی. جب پاکستانی قوم جو آرام کھانے والے لوگ ہیں اور آرام کھانے والے پارلیمنٹرین اور صدر وزیر اعظم بیٹھے ہیں ہماری حکومت میں, تو ان کو کون ایک ہماری قوم نہیں پکڑ سکتی نا, وہ زندہ قوم ہو تبھی پکڑ سکتی ہے. جی بہت شکریہ سر آپ کا. جی مہربانی. اچھا جی, ایران نے میسج دیا ہے اس کو پاکستان کو کہ آپ ہمارے اس معاملے میں نہ پڑیں, آپ کی اتنی پسلی نہیں ہے کہ آپ ہمارے لیے میدان میں آئیں, کیونکہ آپ کے اوپر بھی حملہ ہو جائے گا. جب ہمارے اوپر قبضہ کر لیا جائے گا تو بہتر یہ ہے کہ انہوں نے خود ہی کہہ دیا کہ آپ اپنی فکر کریں. صاف ظاہر ہے ان کو بھی پتہ چل رہا ہے کہ امریکہ کے اسرائیل کے کیا ارادے ہیں, اور ان کو اس کا بھی پتہ ہے کہ پاکستان کتنے پانی میں, کتنی مرضی آپ ویڈیو لگا لیں
لیکن جب تک غدار موجود ہیں آپ کے ملک میں، ایرانیوں نے تو چلو غدار چن چن کے مارنے شروع کیے، مل گئے ان کو، تو ہمارے تو غداروں کو ہی پتہ نہیں لگنا، کیونکہ سب کا قبضہ ملک کے اوپر ہے۔ تو یہ جناب تازہ صورتحال تھی۔ چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے ہمارے ساتھ۔